لقد جاءت رسول ربنا بالحق الصلاة والسلام على النبي الأمي المكي المدني القرشي الهاشمي البتخي البتخي التهام الدافع جيشات الباطل والدامع سولات الأضالي المعلن الحق بالحق بالقاسم محمد صلى الله عليه محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المجتنبين ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم ومصائبهم وسخاوتهم وشجاعتهم وعظمتهم وهيبتهم وجلالهم وجمالهم وكمالهم وآلهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وأنت منذر ولكل قوم هاد صلوات بجد محمد وعلى اللهم صل على محمد وعلى ارباب علم ارباب ذکر ارباب فکر ارباب منبر ارباب محراب ارباب دانش ارباب بینش ارباب شعر ارباب شعور ارباب سخن ارباب قلم ارباب فہم ارباب زکا ارباب ولا ارباب عزا ارباب کانپور اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ آج ایک دن میں پانچویں مجلس بی بی زینب کے حوالے سے پنجتن پاک کے کرم سے پانچویں مجلس عزا منعقد ہے اور یہ اس لیے بھی نسبت ہے کہ پنجتن پاک نے مل کے جس کی تربیت کی ہو اسے زینب کہتے ہیں تو یہ عقیدہ قرآنی ہے اور غیر اختلافی ہے کہ اللہ نے ہر دور کے لیے ایک ہدایت کا انتظام کیا ہر امت کے لیے ہدایت کا انتظام کیا ہادی کا انتظام کیا بلکہ انتظام کا نظام یہ رہا کہ ہدایت کا انتظام پہلے ہوا ہے امتیں بعد میں آئی ہیں جیسے اللہ تعالیٰ نے ہر قوم کے لیے انتظام یہ کیا کہ پانی کو پہلے پیدا کیا پیاسے بعد میں گھٹاؤں کو پہلے پیدا کیا نہانے والے بعد میں زمین کو پہلے پیدا کیا مکان بنانے والے بعد میں آسمان کو پہلے پیدا کیا سائبان لینے والے بعد میں ستارہ پہلے نجومی بعد میں چاند پہلے چاندی لینے والے بعد میں سورج پہلے حرارت لینے والے بعد میں سمتیں پہلے سمتوں کا سفر کرنے والے بعد میں ہوائیں پہلے جہاز اڑانے والے بعد میں سمندر پہلے کشتیاں بعد میں تاکہ ضرورتیں ہوں تو انسان شکوہ نہ کرے کہ مجھے ضرورت تھی اور اسباب مہیا نہ تھے بھوک تھی اور روٹی نہ تھی پیاس تھی اور پانی نہ تھا اس لیے اس نے حاجت مند بعد میں پیدا کیے حاجت روا پہلے پیدا کیے مشکلیں بعد میں پیدا کی مشکل کشا پہلے پیدا کیے امتیں بعد میں پیدا کی ہدایتیں پہلے پیدا کی وقت کم ہے میں آپ کو نعرے لگانے اور داد دینے کا موقع بھی کم دینا چاہتا ہوں اسی لیے اس نے آدم کو اپنی قوم سے پہلے نوح کو اپنی قوم سے پہلے موسیٰ کو اپنی قوم سے پہلے حام کو اپنی قوم سے پہلے سام کو اپنی قوم سے پہلے ابراہیم کو اپنی قوم سے پہلے عیسیٰ کو اپنی قوم سے پہلے سب کو اپنی قوم سے پہلے پیدا کیا اور 14 کو ان سے پہلے پیدا کیا اس لیے کہ یہ سب ہدایت ہیں اپنی امتوں کے لیے مگر محمد رسول ہیں 125,000 انبیاء کے لیے صلوات بھیجے محمد و آل محمد پر میرے اس وقت ممبر کے دائیں اور بائیں جانب میمنہ اور میسرہ میں ممبر کے خطابت کے شہزادے موجود ہیں جن کے زندہ سماعتیں اور زندہ خطابتیں اس وقت میں ان کے بیچ میں موجود ہوں مگر ایک بات یہ بھی ہے کہ اللہ نے ہدایتوں کی تشخص کے لیے ایک کام یہ بھی کیا کہ ہدایت کو اپنے اعتبار سے اپنے زمانے کے تقاضوں کے تحت جیسے وقت کی ضرورت تھی جیسے وقت کا تقاضا تھا جو ٹائم کہتا تھا جو ماحول کہتا تھا اس اعتبار سے تقاضوں کے تحت ایک معجزہ دیا اور ایک ہی بڑا معجزہ امت کی ہدایت کے لیے کافی ہوا آدم کے زمانے میں ابلیس کو اپنے علم پہ غرور تھا تو آدم کو اسماء کا علم دیا جب انہوں نے نام بتائے تو پھر ابلیس آئیں بائیں شائع ہونے لگا جیسے حضرت موسیٰ کے زمانے میں لوگوں کو جادوگروں کو اپنے اپنے جادوؤں پہ بڑا ناز تھا حضرت عیسیٰ کو عصا کا وہ معجزہ دیا کہ عصا زمین پہ پھینکا اجدہا بنا سپولیے غائب ہو گئے حضرت عیسیٰ کے زمانے میں لوگوں کو اپنی مسیحائی پہ بڑا ناز تھا بڑے بڑے ایم بی بی ایس اور ایم ڈی اس وقت ہوا کرتے تھے اور نسخے لکھا کرتے تھے ان کو معجزہ دیا کہ ٹھوکر مار دو مردہ زندہ ہو جائے گا سب کے نسخے غائب ہو جائیں گے جنتر منتر چھو منتر ہو جایا کریں گے حضرت ایوب کے زمانے میں لوگوں کے پاس تھوڑا بہت پیشنس تھا مگر جب امتیں غرور کرنے لگیں تو حضرت عیسیٰ کو صبر کا معجزہ دیا نبی مانو نہ مانو مگر میری ہدایت صبر کے تقاضوں کے تحت آگے بڑھتی رہے گی حضرت داؤد کے زمانے میں جم خانے کھلنے لگے لوگ کثرت سے عبادت کرنے لگے یعنی جم خانے میں جا کے مقدر کے ساتھ
اور ذرا بکتر کے ساتھ آگے بڑھنے لگے تو اس وقت ان کو اللہ نے وہ معجزہ دیا کہ لوہے کو اگر کس کے دبا دیں تو وہ موم بتی ہو جائے. داؤد کو موم کرنے کا معجزہ دیا تاکہ دنیا ان کے معجزوں کی وجہ سے رسالت اور نبوت کی خائل ہو جائے. ایک بڑا سلسلہ ہے, میں ایک آخری اور بیان کر دوں کہ حضرت ابراہیم کے زمانے میں نمرود کو نار بنانے کا بڑا شوق ہوا تو پھر ابراہیم نے نار کو گلنار بنا دیا تاکہ نمرود امرود ہو جائے. راستے میں بہت تھے, سلوات بھیجے محمد والے محمد. ہر زمانے کے اعتبار سے ایک ہی معجزہ ہدایت کے لیے کافی ہوا. سارے شرارتی عناصر, سارے شر پھیلانے والے تتو جو تھے وہ ختم ہو گئے ایک معجزے کی وجہ سے. مگر میرا آخری نبی بڑا رسول ہے, ختم الانبیاء ہے, سید الانبیاء ہے, حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ان پہ نبوت کا خاتمہ ہونا تھا. اس وجہ سے ان کو اللہ نے دو معجزے دیے اور زمانے کے تقاضوں کے تحت. اس وقت دو چیزیں کلائمیکس پہ تھیں, ایک فصاحت اور بلاغت, دوسرے شجاعت اور سورمائی اور ساونت. یعنی ایسا معجزہ کہ لوگ اس وقت گفتگو کرتے تھے, سلام کا جواب بھی شاعری میں ہوتا تھا, خیریت اور کلام بھی شاعری میں ہوتی تھی, خط اور کتابت بھی شاعری میں ہوتی تھی, گفتگو کے سارے عناصر اور موقع اور محل اور شادی اور بیاہ اور غم اور خوشی اور شادی اور موت اور نکاح اور یہ اور وہ اور رجز اور لڑائی سب شاعری میں ہوتی تھی. میدان جنگ کی چنگاریوں سے, گھوڑے کے ٹاپوں سے نکلنے والی شرر انگیز چنگاریاں جس وقت اٹھتی تھی تو وہ حرف بن کے جب لغت میں لکھی جاتی تھی تو رجز کہلاتی تھی. تو وہاں شاعری اپنے کمال پہ تھی اور دوسرے شجاعت کا وہ عالم تھا کہ اگر ایک چلو پانی کے لیے میرے ساتویں دادا کو ساتویں دادا نے قتل کیا تھا تو پھر چالیسویں پشت والا بھی یاد رکھتا تھا کہ وہاں مارا گیا تھا. اور لوگ چالیس چالیس سال تک وہاں خیمے لگائے ہوئے جب تک قتل نہیں کر دیتے تھے, اپنے گھروں کو واپس نہیں جاتے تھے, ان کو اپنی بہادری پہ ناز تھا. تو اللہ نے وقت کے تقاضوں کے تحت یہیں سے گریز دے دیا شہزادی کے لیے. میں نے مجمع بہت سمجھدار ہے, وضاحتوں کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. آمدم بسر مطلب اجتہاد فکر چاہتا ہوں, زحمت توجہ چاہتا ہوں, گھنٹوں کو لمحوں میں سمیٹنا چاہتا ہوں. اللہ رے دامن وقت کی غربت, اللہ رے شہزادی زینب کے فضائل کی دولت, میں کیسے ان دونوں کا امتزاج بیان کر سکوں. اللہ نے اپنے زمانے کے اعتبار سے محمد مصطفیٰ کو دونوں معجزے دیے, شجاعت کا بھی معجزہ دیا, بلاغت کا بھی معجزہ دیا. بلاغت کا معجزہ قرآن ہوا, شجاعت کا معجزہ علی ہو گیا. بلاغت کا وہ معجزہ کہ بڑے بڑے فصاحت کرنے والے, گفتگو کرنے والے اپنی شاعری کے بستے سمیٹ کے لپیٹ کے لے کے چلے گئے. خانہ کعبہ کی دیواروں پہ سورہ کوثر آواز دے رہا تھا, ایسا کوئی ایک حرف لے کے آؤ, ایک زبر زیر پیش لے کے آؤ, کوئی جواب میں نہیں لا سکا. اور شجاعت کا وہ معجزہ کہ جو اپنے ساتویں پوتے کو کہتے تھے کہ چالیس سال پچاس سال تک اپنے ٹم تم ٹن ٹنٹ گھنٹ اور تمبو ومبو کوئی بھی وہاں سے لے نہ جانا جب تک کہ ہاتھ پاؤں توڑ کے اس کو گھر تک نہ پہنچا دینا, اس نے ہمارے دادا کا قتل کیا تھا. وہ علی کی تلوار کے سائے سے, قطرہ کے کنارے سے, پتلی گلی سے نکل جانے کے بعد اپنے آٹھویں پوتے سے کہتے تھے, مجھ سے بچ کے رہنا, علی کی تلوار سے بچ کے آیا ہوں. یہ بھول گئے کہ علی کی تلوار سے بچ کے کوئی نہیں جاتا, علی شجرا پڑھ کے چھوڑ دیتے ہیں. صلوات بھیجے محمد والا محمد. علی شجرا پڑھ کے چھوڑ دیتے ہیں, ساتویں آٹھویں پشت میں بھی اگر کوئی صاحب ایمان آنے والا ہے تو تلوار چھوڑ دیتی ہے. کیا کہنے, ایک بات سمجھ میں آئی کہ علی کی تلوار بھی ساتویں پشت میں آنے والے مومن کو جہنم میں جانے سے بچا لیتی ہے. وہ علی اپنے بابا کو جہنم میں جاتا ہوا دیکھ لے گا. ارے بڑی بات, سلوات بھیجے محمد والے محمد. بیٹے کا نام ہے علی, جس کی بیٹے کی تلوار آٹھ پشت آگے والوں کو بچا لیتی ہو, وہ اپنے بابا کے بارے میں کیا خیال ہے امت مسلمہ کا. آئیے میں یہاں سے ایک اور گریز دیتا ہوں اور اپنی مدح کی طرف جو آج کا میرا موضوع ہے اس کے حوالے سے گفتگو کرتا ہوں. یا علی, آپ رسول کی شجاعتوں کا زندہ معجزہ, محمد کے قوت بازو کا نام ہے علی, محمد کے حوصلے کا نام ہے علی, محمد کے اعتبار کا نام ہے علی, محمد کے دماغ کا نام ہے علی,
محمد کے دل کا نام ہے علی، محمد کی آنکھوں کا نام ہے علی، محمد کی نظر کا نام ہے علی، محمد کے نظریے کا نام ہے علی، محمد کے فیصلے کا نام ہے علی، محمد کے حافظے کا نام ہے علی، محمد کی ذہانت کا نام ہے علی، محمد کی فطانت کا نام ہے علی، محمد کے سیاسی شعور کا نام ہے علی، محمد کے عصا کا نام ہے علی، محمد کی طاقت کا نام ہے علی، محمد کے اقتدار کا نام ہے علی، محمد کے اعتبار کا نام ہے علی، محمد کی تعبیر کا نام ہے علی، محمد کی تشریح کا نام ہے علی، محمد کی تفسیر کا نام ہے علی، محمد کے ترجمے کا نام ہے علی۔ نہیں بولیں گے تو صبح تک مجلس چلے گی۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ مگر میں حد ادب سے دستے ادب جوڑ کے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں۔ اے خانہ کعبہ میں پیدا ہونے والے، اے پیدا ہوتے ہی چار کتابوں کی تلاوت کرنے والے، اے محمد کو دیکھ کے آنکھیں کھولنے والے، اے لواب دہن محمد کو اپنی زبان پہ تحلیل کرنے والے، اے میدان جنگ میں مسلح بچھا دینے والے، اے تیروں کی چھاؤں میں قدموں سے تیر نکلوانے والے، اے خیبر کو دونگلیوں پہ اکھاڑنے والے، اے انتر کی شریر اور آتما میں انتر ڈالنے والے، اے ہجرت رسول کے بستر پہ سو کے رسول کی جان کو بچانے والے، اے معراج میں محمد کی میزبانی کرنے والے، آپ کے سارے معجزوں کو سلام، سب کا اعتراف، سب کا یقین۔ مگر ایک سوال کہ جو دو معجزے محمد کو ملے، آپ وارث محمد ہیں، آپ نائب محمد ہیں، آپ وصی محمد ہیں، آپ ولی محمد ہیں، آپ محمد کے جانشین، محمد کے وزیر، محمد کے خلیفہ، تو یہ دونوں معجزے بھی آپ کو وراثت میں ملے کہ نہیں ملے؟ علی کہیں گے اگر دونوں معجزے محمد سے بڑھ کے نہ ملے ہوں تو محمد کا جانشین نہ کہنا۔ میں کہوں گا مولا کیسے ملے؟ کہا شجاعت کا بھی معجزہ ملا، بلاغت کا بھی معجزہ ملا، حجت الاسلام مولانا عارف صاحب آ جائیں تو لہجے میں اور عرفان عطا ہو جائے۔ سرکار میں یہ پوچھ رہا تھا حد ادب کے ساتھ، اب آپ سے ذرا سا ابن خطابت لے لوں تاکہ میرے ہاں کچھ ارتقائی سفر جاری ہو جائے، اس لیے کہ یہ سب وہ اصحاب صاحبان منبر و محراب ہیں کہ جن کے ہاں عرفانیات کا سفر ہوتا ہے۔ اور یاد رکھیے گا، خطابت لغت کے الفاظ کا نام نہیں ہے، کسی بھی لغت میں لفظوں کے معنی نہیں مل سکتے ہیں، لفظ کا بدل مل سکتا ہے، معنی نہیں مل سکتا۔ کسی بھی لینگویج میں، کسی بھی ڈکشنری کی بات کر رہا ہوں، پورے عالم لسانیات کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں کہ کسی بھی ڈکشنری میں لفظ کا بدل مل سکتا ہے، معنی نہیں مل سکتا۔ معنی ڈھونڈنے کے لیے عرفان چاہیے، ایمان چاہیے، ایک سفر چاہیے، وہاں لفظوں کے معنی بدلتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آئیے میں پوچھتا ہوں، یا علی، بلاغت اور شجاعت کا معجزہ آپ کو کیسے ملا؟ کہا اگر دو قدم آگے بڑھتا ہوا نہ ملے تو مجھے محمد کا جانشین نہ کہنا۔ میں کہوں گا، یا علی، وہاں بلاغت کے معجزے کا نام علی ہے، شجاعت کے معجزے کا نام علی ہے، فصاحت اور بلاغت کے معجزے کا نام قرآن ہے، کیا آپ کے پاس علی سے بڑا معجزہ ہے؟ کیا آپ کے پاس قرآن سے بڑا معجزہ ہے؟ علی کہیں گے بالکل، علی کے پاس جو معجزہ ہے وہ سامت اور ساکت سے گفتگو اور خطابت تک کا سفر ہوگا، میرے پاس بلاغت کا معجزہ ہے، میرے پاس شجاعت کا معجزہ ہے، میرے شجاعتوں کے معجزے کی کتاب رن میں خط کھینچ کے دیوار اٹھا دے تو اس پہ لکھ دینا علی کا معجزہ ابو الفضل العباس۔ اور جب میری بلاغتوں کی نہج البلاغہ کوفہ اور شام کے بازار اور دربار میں لہجے کے ورق پہ نہج البلاغہ کی تشریح کرنے لگے تو پھر ایمان کے حروف سے لکھ دینا علی کی بلاغتوں کے معجزے کا نام ہے زینب کبریٰ۔ صلوات بھیجے محمد و آل محمد پر۔ محمد کے پاس جو بلاغت کا معجزہ ہے اسے کہتے ہیں قرآن، علی کے پاس جو بلاغت کا معجزہ ہے اسے کہتے ہیں زینب۔ اب بتاؤں معجزوں کا ارتقائی سفر کیا ہے؟ قرآن کو دیکھتے ہی جس کے اوپر واجب ہے احترام کو کھڑا ہو جائے اسے کہتے ہیں رسالت، نبوت، امت، مسلمان، اسلام، اور قرآن پر جس کی اطاعت کے لیے کھڑا ہو جانا واجب ہو اسے کہتے ہیں زینب۔
سلوات بھیجے محمد والے محمد پر. کئی بار اس ممبر سے میں نے آپ کو خطاب کیا مگر آج جی چاہ رہا ہے کچھ اس انداز میں گفتگو کروں. جب بہن کو قرآن پڑھانے کے لیے شہزادی زینب آتی تھیں, قرآن اپنے رحل سے اٹھتا تھا اور سات مرتبہ طواف کر کے اپنی جگہ جاتا تھا, پھر شہزادی زینب درس اور تدریس کا سلسلہ شروع کرتی تھیں. یہ قرآن زینب کے احترام میں طواف نہیں کر رہا ہے, اسی قرآن کے ایک ورق پہ آدم ہیں, ایک ورق پہ نوح ہیں, ایک ورق پہ ابراہیم ہیں, ایک ورق پہ موسیٰ ہیں, ایک ورق پہ عیسیٰ ہیں, خود ایک کسی ورق پہ محمد ہیں. اس کا مطلب قرآن زینب کے استقبال کو نہیں اٹھا, محمد اپنے وقت کی زہرا کے استقبال کو اٹھے, موسیٰ استقبال کو اٹھے, عیسیٰ احترام کو ان کے پیچھے اٹھے, ابراہیم ان کے استقبال کو اٹھے. اب سمجھ میں آیا نبوتوں پر جس کی احترام واجب ہو اسے احترام اور فضیلت کے لغت میں زینب کبرا کہتے ہیں. صلوات بھیجے محمد والے محمد. شہزادی کی فضیلتیں ہیں لیکن شہزادی کی حکمتیں اور سیاسی شعور. شہزادی زینب کی فضیلتیں ہم نے کربلا کے بعد دیکھنا شروع کی. بے شک واقعہ کربلا کے بعد اگر زینب جیسا کردار نہ ہوتا تو تاریخ اسلام کی سمت اور رفتار کا تعین محال ہو جاتا. جب مشن میں یزید ایک مورچے کے طور پہ کامیاب ہو جائے تو اس کے بعد یزید جیسی چاہے ویسی تاریخ لکھوانے پہ قدرت رکھتا ہے. یزید کے بعد تک پورا ایک سلسلہ چلا. ابن تیمیہ جیسا شخص پیدا ہوتا ہے, ابن خلدون جیسا شخص پیدا ہوتا ہے, عقائد میں تحریف کی جاتی ہے, تاریخ کو ٹوسٹ کیا جاتا ہے. تو کربلا کے بعد تو یہ بالکل محال تھا کہ واقعے کو کہیں سے کہیں پہنچا دیا جاتا, جس کا مشن ہی تھا کہ احرام میں خنجر بھیج دیا جائے, حسین کو قتل کر دیا جائے. لیکن اکیلی زینب ہے جس نے وقت کی تاریخ کے رخ کو مڑنے نہیں دیا. صلوات بھیجے محمد والے محمد. مگر میں جو بات کہنے جا رہا ہوں وہ یہ کہ شہزادی زینب کا کیریکٹر کربلا کے معرکے کے بعد فضیلت کے آئینے میں آتا ہے, مگر شہزادی کا کردار تو عالم وجود میں آتے ہی معجزے کے طور پہ سامنے آنے لگا تھا. باغ فدق کا وہ معرکہ آپ جانتے ہیں, یہ جو فیصلہ ہوا ہے اس میں شہزادی زینب اپنی ماں کے ساتھ دربار میں جاتی ہیں. یہ دربار میں جو آنا ہے یہ کربلا کا واقعہ حادثاتی واقعہ نہیں ہے, اس کی ایک پوری تربیت ہے کربلا کی تیاری کی. جسے دربار میں جانا ہے اسے ماں بیٹی کی شکل میں دربار میں پہلے لے کے جا رہی ہے. جس عباس کو شان قلم کرانے ہیں اس کے لیے ایک اچھی خاتون کا انتخاب علی مسجد کو مسجد کے دروازے میں بیٹھ کے اپنے بھائی عقیل سے کرتے ہیں. یہ گھر کی باتیں مسجد میں کیوں ہوتی ہیں؟ کربلا کی تیاری کا سفر ہے. عباس کربلا کے لیے مانگا جا رہا ہے تو نماز شب کی دعاؤں میں باواز بلند علی مانگتے ہیں تاکہ دنیا جانے کہ عباس علی کی دعا کا نام ہے کربلا کے لیے. شہزادی زہرا اپنی شہادت کے وقت کہتی ہیں عباس بطن ام البنین سے میرا بیٹا ہوگا. یہ کربلا کی تیاریاں نہیں تھیں تو اور کیا تھا؟ اور یہ بھی عباس بطن جس طریقے سے رسول نے کہا تھا کہ حسنین صلب علی سے میرے بیٹے ہوں گے, ویسے ہی بطول نے کہا عباس بطن ام البنین سے میرا بیٹا ہوگا. یہ تیاریاں اس لیے ہیں کہ اگر حسنین صلب محمد سے ہوتے تو ان پہ رسول بننا لازم ہوتا, اور عباس بطن زہرا سے ہوتے تو ان پہ معصوم بننا لازم ہوتا. عصمت کا سلسلہ مکمل تھا 14 پہ, رسالت کا سلسلہ مکمل تھا محمد پہ, ہدایت کا ایک نیا نظام قائم ہونا تھا. یہ سب فلسفوں کی عجیب و غریب دنیائیں ہیں جو ایمان چاہتی ہیں, عرفان کا تقاضا کرتی ہیں, مگر شہزادی زینب کا سیاسی شعور. اپنی ماں کے ساتھ بھرے دربار میں جاتی ہیں, سلمان کی گواہی مسترد کی جاتی ہے, حسنین کی گواہی مسترد کی جاتی ہے, جنہیں مباحلے میں قرآن نے گواہ بنایا اسے حکومت نے مسترد کیا, جسے خدا نے گواہ بنایا اسے حکومت نے مسترد کیا. لیکن وہ خطبہ جو توحید سے چلا, رسالت سے سفر کرتا ہوا امامت اور ہدایت تک پہنچا, زندگی کا نصاب بناتا ہوا خطبہ زہرا, کوئی معمولی خطبہ نہیں ہے, بڑا طویل خطبہ ہے, معنی خیز خطبہ ہے, فصیح اور بلیغ خطبہ ہے. اور میں ابن رشیق کی کتاب جسے العمدہ اور العمدہ دو طریقوں سے لوگ تلفظ کرتے ہیں, عربی تنقید کی پہلی کتاب ہے, اس میں وہ جملہ لکھتا ہے کہ بنو ہاشم میں مرد تو مرد کوئی عورت بھی ایسی نہیں گزری جو بلاغتوں کا معجزہ نہ کہی جا سکے. شہزادی زہرا کا یہ خطبہ جسے خطبہ فدق کہتے ہیں ہر یونیورسٹی میں پڑھایا جانا چاہیے. اس خطبے کو پڑھے بغیر ایم اے کی ڈگری دے دی جائے تو یہ ادب کے ساتھ ناانصافی ہوگی. اس خطبے کو شہزادی نے پیش کیا
مگر آپ کے علم میں ہونا چاہیے اور مجھ سے زیادہ آپ لوگ قابل ہیں. میں صرف قصہ پارینہ کو دہرا رہا ہوں اور بھولے بسری باتوں کو, ماخذ کو اور ریسورسز کو, فرسٹ ہینڈ ریفرنس کو آپ کے سامنے, تاکہ جو ریسرچ کا میتھڈ ہوتا ہے وہ آپ کے سامنے رکھ سکوں. اس خطبے کا نیریٹر کون ہے, اس کا نیریشن کس نے کیا, اس کا فرسٹ ہینڈ ریفرنس کون سا ہے, تو آپ کو ملے گا کہ جیسے ہی جناب زینب دربار سے واپس آئیں, سلمان سے کہا چچا سلمان قلم اور کاغذ لائیے, میں چاہتی ہوں کہ میری ماں کا خطبہ تاریخ کے دامن میں محفوظ ہو جائے. میں بولتی ہوں, آپ لکھتے چلے جائیے. خطبہ فدق کو محفوظ رکھنے والی ایک لوتی ذات کا نام زینب کبرا ہے. صلوات بھیجے محمد والے محمد. خطبہ فدق کی ایک لوتی راویہ, اس کے بعد میں آپ کو سینکڑوں ریفرنسز ملیں گے, انہوں نے ان سے روایت کی, انہوں نے ان سے روایت کی, انہوں نے ان سے سنا, انہوں نے ان سے سنا, مگر آخر میں جا کے ان کو زینب نے لکھایا. صلوات بھیجے محمد والے محمد پر. کہ زینب نے 6 سال کی عمر میں اپنی ماں کے مشن کو اور تحریر کو بچایا ہو, خطاب کو بچایا ہو, وہ 56 سال کی عمر میں اگر حسین کی کربلا کو بچا رہی ہے تو اس کا کیا کہنے وہ شہزادی زینب. اور یاد رکھیے گا, صرف یہی نہیں, آگے بڑھئے. میں جناب زینب کے, تو جو کہ ہمارے ہاں ریسرچ کا ایک میتھڈ اسٹائل بھی ہوتا ہے کہ لفظوں کا آہنگ بتاتا ہے کہ کس خاندان کا کلام ہے, کس زمانے کا کلام ہے. ریسرچ کرنے کا ایک طریقہ یہ ہوتا ہے, ریسرچ کسی نئی چیز کو کہتے ہی نہیں, اسے ایجاد کہیں گے, اسے انوینشن کہیں گے. ریسرچ کہتے ہیں جو چیزیں ہوں ان کو زمانوں سے ملا کے, ٹائم سے ملا کے, ماحول سے ملا کے, لہجے سے ملا کے, خاندان سے ملا کے آپ یہ ثابت کریں کہ یہ جملہ یہ ہے تو یوں ہے, اور یوں ہے تو صحیح ہے, اور یوں ہے تو غلط ہے, اسے ریسرچ کہتے ہیں. اب آئیے میں آپ کو اسٹائل کے لہجے پہ, اسلوب کے لہجے پہ, آہنگ کے لہجے پہ, فنونیمس کے لہجے پہ, آپ کو جو زبان کا اسلوب آہنگ ہوتا ہے اس کے لہجے پہ میں آپ کو بتاتا ہوں فنومینا کیا ہوتا ہے اور وہ کیسے کہاں سے لفظ بنتے ہیں. یہ خطبہ شہزادی زینب کا ہے, شہزادی زہرا کا ہے, جسے خطبہ فدق کہتے ہیں. ایک خطبہ کوفے میں علی کا چھوٹ گیا تھا, خطبہ شخشخیہ, علی کے اوپر ایک کیفیت طاری ہوئی. ابھی تک لفظ شخشخیہ کے عرفان تک ہی ہم نہیں پہنچ سکے. اسے کہتے ہیں اونٹ کی بے چینی کی ایک آواز ہے, صرف اونٹ کی. اگر علی اتنی محدود معنوں کا لفظ استعمال کریں تو بلاغتوں کا خدا علی کیسے کہلائے گا. ایک چراغ جب بھڑکتا ہے تو اس کی لو جتنی تیز ہوتی ہے, اس کی لو کی اونچائی کو شخشخیہ کہتے ہیں. علی نے وہ خطبہ دینا شروع کیا اور جب بات رکھنا شروع کی کہ میرے ساتھ یہ زیادتی ہوئی, میرے ساتھ یہ زیادتی ہوئی, کل مجھ سے کون سی چیز نہیں تھی اور کل میرے اندر کون سی چیز تھی جو آج نہیں ہے اور کون سی چیز آج ہے جو کل نہیں تھی, یہ سارے سوالات کرنے شروع کیے. کسی نے ایک سلپ بھیج کے دوسرا سوال کر لیا, علی کا وہ خطبہ. عبداللہ ابن عباس بار بار کہتے رہے, یا وصی رسول اللہ, یا علی ابن ابی طالب, آپ اپنے خطبے کو مکمل کر دیجئے. علی نے کہا, وہ تو ایک شخشخیہ تھا جو اٹھا اور بیٹھ گیا. صاحبان زبان ہیں آپ حضرات. کہا, آپ کو وہ خطبہ پورا کرنا. علی نے کہا, میں نہیں پورا کروں گا, اگر آپ کوئی چیز ادھوری چھوڑ جائیں تو وہ میرا علی نہیں ہے. اس کا مطلب, علی اگر کوئی چیز پوری نہیں کر رہے ہیں تو کسی کے اوپر یقین ہے جو اسے پورا کرے. ارے میں کیا کہہ رہا ہوں, اگر علی کوئی چیز, اگر وقت کا تقاضا ہوتے ہیں, ہماری خطابت کی دنیا میں بھی ہوا ہے, بہت سارے ایسے خطیب ہیں جن کے اوپر ہارٹ اٹیک آ گیا ہے اور انہوں نے مجلس کو نامکمل کیا, مگر یہ کہا ہے کہ میرے بعد اس مجلس کو اس اسٹیج پہ بیٹھا ہوا فلاں آدمی پورا کرے گا. اس لیے کہ ہم حادثاتی طور پر ختم ہو جانے والی قوم نہیں ہے. اگر علی کوئی چیز نامکمل چھوڑ رہے ہیں تو کسی کے اوپر یقین ہے جو اسے مکمل کرے گا. اب آئیے زینب کا سفر کربلا کے بعد ملاحظہ کیجئے. کربلا کے بعد زینب صرف ایک بھائی کی بہن کا نام نہیں ہے, صرف ایک ماں کی بیٹی کا نام نہیں ہے, صرف دو بیٹوں کی ماں کا نام نہیں ہے, صرف کسی بھتیجے کی پھپھی کا نام نہیں ہے, صرف ایک اسیر کا نام نہیں ہے, صرف ایک قیدی کا نام نہیں ہے, صرف ایک خطیب کا نام نہیں ہے, بلکہ زینب کربلا کے بعد ایک مستقل ادارے کا نام ہے, ایک احتجاج کا نام ہے, ایک انقلاب کا نام ہے,
ایک تبلیغ کا نام ہے، ایک ویژن کا نام ہے، ایک مشن کا نام ہے، ایک پیغام کا نام ہے، فرش اعضاء کا نام ہے، تبلیغ دین کا نام ہے، ہدایت کے تسلسل کا نام ہے۔ زینب، صلوات بھیجے محمد والے محمد پر۔ اس زینب کے دو خطبے ہیں، ایک کوفے میں، ایک شام میں۔ ذرا خطبے والا کوفہ، جو کوفے کا خطبہ ہے، اس کا آغاز اور انجام دیکھ لیجئے۔ جہاں خطبہ شخشقیہ علی نے چھوڑا تھا، زینب نے کوفے کا خطبہ وہیں سے شروع کیا۔ نعرہ حیدری۔ شام کا خطبہ اٹھا کے دیکھ لیجئے، جہاں زہرا نے باغ فدق کا خطبہ چھوڑا تھا، وہیں سے زینب نے شام کا خطبہ شروع کیا۔ اس کا مطلب زینب صرف اور صرف ایک کردار کا نام نہیں، بلکہ امامت اور عصمت کی تکمیل کا نام ہے۔ صلوات بھیجے محمد والے محمد۔ اب آئیے زینب کا سیاسی شعور۔ سرکار نے بہت عمدہ خطاب کیا اور دعاؤں کے بھی الفاظ۔ عصر حاضر میں وہ سیریا جو زینب کا ہے، ہم اس پہ گفتگو کریں۔ ایک 5-7 منٹ اس لیے کہ ہم اپنے حالات سے بھی باخبر رکھنا ہماری خطابت کا فرض ہوتا ہے، اس لیے میں آپ کے سامنے عرض کروں۔ اس سے پہلے کی بھی تقاریر میں گفتگو آئیں، مگر زینب کا سیاسی شعور۔ جس وقت زینب سے کہا گیا، پہلا سوال، ہم نے تو سنا تھا کہ حسین کے جتنے علی تھے سب کو تو نے قتل کر دیا، یہ کون علی ہے جو زنجیروں میں جکڑا ہوا چلا آ رہا ہے؟ یہ جملہ سننا تھا کہ وہ زینب جو زہرا بن کے زمین پہ بیٹھی تھی، اب اتراب بن کے کھڑی ہو گئی۔ وہ جو زہرا کا مرثیہ بن کے زمین پہ بچھی ہوئی تھی، وہ محمد کی معراج کی رفتار سے علی کی صلابتوں کے ساتھ اٹھی، دو قدم آگے بڑھ کے ایک قدم عابد بیمار کو پیچھے کیا، اور اس سے ایک قدم آگے جا کے خود کھڑی ہو گئی، اور کہا، خدا کا شکر ہے جس نے محمد کی نسل کو باقی رکھا۔ سبحان اللہ۔ یہ کیا ہے؟ جناب زہرا کا خطبہ توحید اور رسالت سے ہوتا ہوا وراثت اور ولایت تک آیا تھا۔ کیا کہا؟ خدا کا شکر ہے جس نے محمد کی نسل کو باقی رکھا۔ جیسے ہی ایک آواز آتی ہے، چمر، دجالوں سے کہہ دو کہ اس علی کو قتل کر دے۔ فوراً جناب زینب نے کہا، جو تلوار اٹھنی ہو اب زینب کی گردن پہ اٹھے گی، بعد میں علی ابن الحسین کی گردن پہ، اس لیے کہ میں محمد کی قبر پہ قسم کھا کے آئی ہوں کہ جب تک زندہ ہے نسل محمد پہ آنچ نہیں آ سکتی۔ صلوات بھیجے محمد والے محمد۔ سنیا، اس سے پہلے یزید نے شعر پڑھا تھا، اور کیا کہا تھا؟ سب سے پہلے اس نے کیا کہا؟ کوئی خدا نہیں آیا، کوئی رسول نہیں آیا، کوئی کتاب نہیں آئی، بنو ہاشم کا ایک کھیل تھا۔ شہزادی زینب نے کہا، اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے جد خانے کعبہ میں پیدا ہوئے، اللہ کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں محمد کی ذریت میں پیدا کیا۔ اب وہ کہہ رہا ہے، وَتُعِذُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ، جو قرآن کا قائل نہیں تھا وہ قرآن کی آیت پڑھنے لگا۔ ارے باپ رے باپ۔ صلوات بھیجے محمد والے محمد پر۔ اس نے جناب زینب کو پہلے کربلا کی یاد دلائی۔ یہ جو کہا اس نے کہ جتنے علی تھے سب مارے گئے، یہ کیا تھا؟ عورت کے اوپر نفسیاتی پریشر ڈالنا کہ اس کے مقتول بھائیوں کی یاد دلا دو، وہ اتنا ٹوٹ جائے کہ خطابت کے جوہر چھن جائیں۔ بڑا بہت نازک جملے کہہ گیا۔ اصل میں ہمارے نعرے لگانے والی سماعتیں لفظوں کی حساسیت کی کم متحمل ہو پاتی ہیں۔ عورت کے اوپر ایسا نفسیاتی حملہ کر دو، ایسا نفسیاتی حملہ کر دو کہ اس کے اپنے بھائیوں کے چہرے یاد آنے لگے، اور اس کی پیاس کے عالم میں جب اس نفسیات کا غلبہ ہو تو پھر لفظ بے ترتیب ہو جائیں۔ مگر زینب خالق نہج البلاغہ علی کی بیٹی ہے، بلاغتیں اپنے اور کمال پہ جاتی ہیں۔ اس نے سوچا، اس جملے کے حربے اور حملے کے بعد زینب دو قدم آگے نہ بڑھ سکے گی، مگر زینب کا حوصلہ اور تیز ہوا، احتجاج انقلاب میں بدلا۔ زینب نے کہا، ٹھیک ہے،
آج تیری حکومت ہے، 62 ریاستوں میں تیری حکومت، آدھی دنیا سے زیادہ تیرا غلبہ، لیکن دیکھتے دیکھتے وہ زمانہ آئے گا کہ جہاں تیری حکومت ہے وہاں آنے والا تیری قبر کا نشان نہ ڈھونڈ پائے گا، اور ہر بورڈ پر لکھا رہے گا ویلکم یو ان سٹی آف سیدہ زینب۔ سلامات بھیج رہے ہیں محمد والے شطرنج کھیل رہا تھا، تاج پہنے ہوئے تھا، تخت پہ بیٹھا ہوا تھا، رسول کے گھرانے کا مذاق اڑا رہا تھا۔ شہزادی زینب نے کہا حکومت تاج سے پہچانی جاتی ہے نا، یہ تاج جب ہماری ٹھوکروں میں آ جائے گا تو یہ کہاں جائے گا پتہ نہیں چلے گا، مگر پھر قیامت تک شہر شام ہوگا، دہشت گرد بھی آئیں گے، مگر میرے روزے پہ میری تربت سے تاج نہیں جائے گا، تاکہ پتہ چلے کہ حکومتیں آتی جاتی رہیں گی مگر شام پہ مملکت زینب کی قائم رہے۔ صلوات بھیجے محمد والے محمد۔ کلدانی اور سوریانیوں کا زمانہ آپ دیکھ لیے، 26,000 سال پرانی کائنات میں دو ملک بڑے ہیں، ایک کا نام ہے عراق، ایک کا نام ہے دمشق۔ زینب نے کہا تاریخ کے دونوں قدیم ممالک ہیں، دونوں پہ قیامت تک اقتدار یا بھائی کا رہے گا یا بہن کا۔ عراق پہ عباس کا پرچم لہرائے گا، شام میں زینب کا تخت سجا رہے گا۔ نعرہ حیدری، بس زینب نے خطبہ دینا شروع کیا، اور آج اسی شام میں اہل بیت کے ہاں کسی کے ہاں دوسرے کی زمینوں پہ نہ جنگ جائز ہے نہ قبر جائز ہے، یہ کسی کی زمین پہ اپنی قبر نہیں بناتے، جہاں قبریں ملیں گی وہاں ان کی پراپرٹی پہلے سے ہوگی۔ جب آپ جناب زینب کے علاقے میں جائیے گا تو اسے کہا جائے گا راویہ، وہ راویہ پراپرٹی ہے حضرت جعفر تیار کی، جو حضرت عبداللہ ابن جعفر کو وراثت میں ملی تھی، اور حضرت عبداللہ ابن جعفر کو جناب زینب کے نام لکھ کے انہوں نے بھیجا تھا کہ یہ پورا علاقہ باب الصغیر تک یہ زینب کی پراپرٹی ہے۔ اب لوگ کہتے ہیں کہ صاحب اسی قبرستان میں فلاں دفن ہوا ہوگا، ہوگا بھی تو قبرستان تو زینب کی پراپرٹی ہے۔ صلوات بھیجے محمد والے محمد پر۔ آج راویہ سے 4 کلومیٹر اس طرف مشرق میں غوطہ نام کی ایک جگہ ہے، جہاں آج پروپیگنڈا ہو رہا ہے کہ 3,90,000 لوگ موجود ہیں اور ان کے ساتھ ظلم اور زیادتی ہے۔ ٹھیک ہے وہاں کچھ سویلینس بھی ہیں، ان کو ہم نکالنے کی حکومت کوشش کر رہی ہے، میں کسی بھی مسلک کے حوالے سے گفتگو کرنے کا قائل نہیں ہوں، میں جب بھی ہیومینٹیز کی بات کی جاتی ہے، جب بھی انسانیت کے فروغ کی بات ہوگی، اس وقت مسلک کی کوئی بات نہیں ہوگی۔ میں آپ کے سامنے ذمہ داری سے یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس میں اگر سویلینس ہیں تو موجودہ حکومت انہیں اگر باہر نکال کے پناہ دینا چاہتی ہے، انہیں نکلنے کیوں نہیں دیا جا رہا ہے؟ اور اس کے اندر جو لوگ ہیں، میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں وہ کون لوگ ہیں۔ 2-3 منٹ میں ہلکا سا تجزیہ کرنے کی اجازت ہے، اس لیے کہ شام کا واقعہ ہے اور شہزادی یہ شام کے حوالے سے گفتگو ہے اور ہمارا بالکل ریلیونٹ مسئلہ ہے، اس لیے آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں۔ 200 سال پہلے سعودی عرب میں ایک شرارہ اٹھا جو طوفان بن گیا، اور اس نے انسانیت کا قلا خما کر کے یہ بدعت وہ بدعت کرنا شروع کر دیا، اور اس کے لیے سب سے پہلے ملکوں کے آثار مٹا دو، حکومتوں کے نشانیاں مٹا دو، مذہبوں کی تہذیبیں ختم کر دو، اس کے لیے عمارتیں ختم کر دو، جنت البقیع شہید کر دی گئی، اور اس کے بعد میں ہمارے جو اسلامی آثار ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے کربلا کو پامال کر دو، لوگ جس وقت کربلا سے مبارکباد دینے کے لیے غدیر کے دن نجف میں پہنچے ہوئے ہوں کربلا کو شہید کر دو، اور واقعی آثار شہید کر دیے گئے، مگر کربلا پھر تعمیر ہوئی، اور جب کوئی بھی روزہ شہید کیا جائے گا اس کی عمارت اس سے جس جبل ہو جائے گی، اس لیے کہ یہ اللہ کا وعدہ ہے کہ جو قوم جتنا دبائی جائے گی وہ قوم اتنا ہی اوپر اٹھے گی۔ صلوات بھیجے محمد والے محمد۔ ہم لوگ ظلم سے کہاں گھبراتے ہیں،
آپ کہتے ہیں دیکھیں دو چیزیں ہیں, آزاداروں کو قتل کر دو, ہم آزاداری کو نہیں قتل ہونے دیں گے, آزاداری بچی رہے گی, آزادار پیدا ہوتے رہیں گے. سلوات بھیجے محمد والے. اس وقت دنیا اتنا زیادہ ہائی ٹیک نہیں ہوئی تھی, اس لیے آپ نے یہ کام کر لیا, مگر ٹھیک ہے ہماری عبادت گاہیں پھر پروان چڑھیں. اب آپ نے ایک کام کیا کہ ہم اسی طریقے سے واجہ سامرہ سیریا ہوتے ہوئے عراق میں گھسیں, کربلا کو ختم کر دیں نجف میں. عمار آپ کو اپنی فرعونیت اور رعونت پہ اتنا غرور تھا کہ آپ نے کہا کہ 1.5 دن میں ختم کر دیں گے, مگر آج کہیں عراق میں آپ کو پتہ نہ چلا. سوال یہ ہے کہ آج آپ کو بڑی ہمدردی ہے, یہ لوگ جو عراق میں ڈالے گئے تھے ان کے پاسپورٹ کہاں کے تھے, ان کے ہاتھ میں اسلحے کہاں کے تھے, کبھی آپ نے پوچھا؟ آپ نہیں پوچھتے تو ہم بتاتے ہیں. سعودی عرب کے پاسپورٹ ہیں, فلسطین کا اسلحہ ہے, نکال کے دیکھیے آپ, کسی کو بھی اٹھا کے دیکھیے. اچھا ٹھیک ہے, ہم این آر آئیز کے قائل ہیں, ہمارے یہاں بھی انسان پریشان ہوتا ہے, ہم ٹھیک ہے آپ کی اس پالیسی کو بہت زیادہ احترام کرتے ہیں, ہم سلام کرتے ہیں آپ کے اس جذبے کو جو ہیومینٹیز کے حوالے سے ہے, پورے یورپ میں ہے, پورے امریکہ میں ہے, یو ایس میں ہے, یو کے میں ہے. اگر آپ اپنے ملک میں پریشان ہیں تو آپ ایک اسائلم پرپوز کر دیں کہ صاحب ہمیں امان چاہیے, وہ آپ کو پاسپورٹ دے دیں گے, آپ وہاں رہیے ٹھیک ہے, مگر وہ شرط رکھیں گے کہ آپ ہماری مرضی کے بغیر اس ملک سے باہر نہیں جائیں گے, اور جائیں گے تو وہیں جائیں گے جہاں سے آئے تھے. کیا بات ہے, ہم آپ کو سلام کرتے ہیں. تو اگر آج ملک شام میں اس طرح کے کچھ پاسپورٹ ہولڈرز ہیں جو 3 لاکھ لوگوں کو غوطہ میں اسیر کیے ہوئے ہیں, تو یا تو وہ شام کا پاسپورٹ بنوائیں سیریا کا, اور یا تو جہاں کا پاسپورٹ تھا وہاں واپس جائیں. تو آپ ان کو اپنے یہاں بلانے کے لیے تیار نہیں کہ یہ ہمارے یہاں آتنکواد پھیلا دیں گے, ان کے قانون پر عمل کرنے کے لیے تیار نہیں, تو مان لیجئے یہ آتنکوادی ہے, اور آتنکوادی ہے تو ان کا آپریشن واجب ہے. سلوات بھیجے محمد والے محمد پر. ہم سیدھی سیدھی بات کرنے کے قائل ہیں, اور یہ دوہرا رویہ آپ کیوں اپناتے ہیں؟ ایک ملک اور ہے جو اس وقت پریشان ہے, اور وہاں پہ جب کچھ بیچارے شہری پریشان ہوتے ہیں اور تھوڑا بہت جتنا اللہ نے ان کو طاقت دی ہے جھپٹنے کی کوشش کرتے ہیں, جان بچانے کی کوشش کرتے ہیں, تب آپ وہاں حکومت کو سپورٹ کرتے ہیں, اسلحے دیتے ہیں, انہیں مار ڈالو, یہ باغی ہیں. اچھا اگر اس طرح کے لوگ سیریل حکومت کے خلاف کام کر رہے ہیں تو آپ وہاں حکومت کو نہیں سپورٹ کرتے, دہشت گردوں کو سپورٹ کرتے ہیں, یہ دوہرے ماپ دنڈ کیوں ہیں؟ سلوات بھیجے محمد والے محمد. تو اس وجہ سے آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے جب ایسے دہشت گرد پیدا ہو جائیں. اور آپ پریشان نہ ہوئیے کہ آج صرف غوطہ میں ایسے لوگ ہیں اور سیریا کا شہزادہ پریشان ہے. بشار الاسد کے حوصلوں کو ہم سلام کرتے ہیں, ہم ذمہ داری سے یہ بات کہتے ہیں, ہم کوئی ایسا کام نہیں کرنا چاہتے کہ ایک شخص دہشت گردی کے خلاف لڑ رہا ہے اور ہم اس کو کمزور کرنا چاہیں. لیکن اگر آج آپ اس کا تماشا دیکھ رہے ہیں تو یہ جتنے وہاں ہیں اس سے زیادہ تعداد میں آپ کے یہاں بھی ہیں سب جگہ. جس دن کل یہ نکلیں گے اپنے اپنی بلوں سے تب آپ کیا کیجیے گا؟ میں قبل از وقت آپ کو ڈاٹا دینے کا قائل نہیں ہوں, ضرورت آئے گی تو بتاؤں گا. سلوات بھیجیے محمد والے محمد. محفوظ کوئی کہیں نہیں ہے, اور اگر آپ یہ تماشے کرتے رہیں گے اور دہشت گردی کے خلاف کوئی احتجاج نہیں کریں گے تو پھر دنیا ایک پوری یوں کہہ لیجئے کہ ایک عالمی جنگ جو پہلے سے ڈیو ہے, یہ نہیں کہ ہونے والی ہے. جو حالات آپ نے بنا دیے ہیں دنیا کے اور اسلام کے طبقے بنا بنا کے آپ نے اسلحے سپورٹ کیے ہیں, 5-6 سال پہلے یہ جنگ ہو چکی ہوتی, ڈیو ہے یہ. یہ تو ہمارے مراجع اکرام کا پیشنس ہے جو اسے روک لے گئے. سلوات بھیجے محمد والے محمد. ہم سے زیادہ آپ کون, کس کے جگر میں زخم ہوگا پوچھے کوئی؟
اور اس کے بعد ایک کام میرے بھائیوں اور ہے، یہ یہاں سے ناکام ہو گئے۔ اب یہ جو غوطہ میں چند لوگ چھپے ہوئے دہشت گردی کی نئی سرنگ بنا رہے ہیں اور نئے رار تلاش کر رہے ہیں تاریخ کے، ہائے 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 ہائے، چہرے پرانے، نام پرانے، غار نئے۔ ارے اس سے زیادہ میں کیا بتاؤں بھائی، کنیتیں بھی پرانی ہیں، سلسلے بھی پرانے ہیں، کام بھی پرانے ہیں، نام بھی پرانے ہیں، بس غار نئے نئے، نئی سرنگیں بنا رہے ہیں شام کے اندر، اس میں سے وقت کے اندر نکل کے آئیں گے۔ تو جب یہ آپ نئی نئی بنا رہے ہیں تو یہ جو سرنگ بنی ہے آپ کے نا، یہ داعش کے جنازے کی آخری کیل ہے، بس آپ کی ایکسپائر ڈیٹ آ چکی ہے۔ سلوات بھیجیے محمد والے محمد، ہم بھی جانتے ہیں ظلم کی اوقات کیا ہے، ہمیں اپنی مظلومیت پہ بھروسہ ہے۔ بس یاد رکھیے گا، چھوٹے موٹی باتوں پہ مت جائیے گا، زمانہ کرداروں کی جنگ کا ہے، تلواروں کی جنگ کا نہیں ہے، زمانہ ذہن کی جنگ کا ہے۔ آپ کی اکنامی کو کیسے کمزور کیا جا رہا ہے، آپ کے عقائد کو کیسے کمزور کیا جا رہا ہے، اب یہ دو پھڑ میں بٹے ہوئے ہیں۔ یہ جو بیچارے کام کرتے ہیں ان کو خود نہیں پتا کہ ان کا مشن کیا ہے، اس لیے کہ یہ جو ان کے اوپر ان کا بوس، اس کے اوپر اس کا بوس ہوتا ہے، وہ ٹکڑوں میں کام کو دیتا ہے اور اس کے بعد میں اس کو کہاں یوٹیلائز کرنا ہے وہ اس کا بوس بتاتا ہے۔ تو یہ سب کو پتا نہیں ہے کہ ان کو کہاں کہاں یوٹیلائز کر کے کون سا رزلٹ نکالا جا رہا ہے۔ تو ان کو دو پھڑ میں بانٹا گیا ہے، ایک وہ جو توپ اور تفنگ سے کام لیتے ہیں اور غوطہ میں اس وقت چھپے ہوئے ہیں، ایک وہ جو ذہنوں کو بدلنے کا کام کرتے ہیں۔ انہوں نے یہ کام کیا کہ ہم ان کے روزوں کو تو نہیں برباد کر پائے، اس لیے کہ کتابیں بعد میں ہیں، یہ بات سمجھ لیجیے گا، مرکز پہلے ہے، پلیٹ فارم پہلے ہے۔ اگر روزوں کو مسمار کر لے جاتے تو پھر ہماری شناخت کے لیے بڑا مسئلہ ہوتا، لیکن ایسا مسئلہ بھی نہیں ہوتا، شہزادی کی ضمانت ہے، روزہ اس سے بڑے تعمیر ہوتے، ہم اپنے جسموں کا خون کی قربانی دیتے ہیں اور دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن یہ ہمارا پلیٹ فارم جب توڑ نہ سکے، ہمارے مرکز کو توڑ نہ سکے، تو دوسرا کام انہوں نے عقائد میں کام کیا ہے جو اس سے زیادہ خطرناک ہے۔ اس وقت ہماری قوم کی صورت حال یہ ہے کہ آدمی دو ہیں، فرق تین۔ بس اس پہ میں وضاحت سے آن دا ریکارڈ بولنے کا اس وقت موقع مناسب نہیں سمجھتا ہوں، آپ سمجھدار ہیں، یہ صورت حال نہ آنے دیجئے۔ خدا کے واسطے وہ جو آپ کے قوم کے ذہین لوگ ہیں ان کو کم سے کم موقع دیجئے کہ وہ حالات پہ نظر رکھیں اور اس کے بعد میں آپ اس مشن کو آگے بڑھائیں۔ شہزادی زینب نے جو خطبہ دینا شروع کیا، اس پورے خطبے میں وہ سیاسی شعور جھلکتا ہوا نظر آتا ہے۔ یزید نے جو جو انکار کیے تھے، کوئی خدا نہیں، کوئی رسول نہیں، کوئی امام نہیں، شہزادی زینب کے خطبے میں اسی کا اس بات نظر آتا ہے۔ ہزار تعریفیں اس خدا کے لیے جس نے ہمیں محمد کی ذریت میں پیدا کیا۔ اس کا مطلب حسین کی کربلا کا مشن بتاتی ہوئی جناب زینب آگے بڑھتی ہیں، اور اس کے بعد جناب زینب کے خطبے کا آہنگ ایک نئی نہج البلاغہ ہے۔ نہج البلاغہ صرف دفتیوں کے بیچ چند اوراق پہ لکھی جانے والی کتاب کا نام نہیں ہے، نہج البلاغہ کے ورق کردار کی شکل میں ابھرتے ہیں۔ زینب نہج البلاغہ کے ایک ورق کا نام ہے، سجاد نہج البلاغہ کے ایک ورق کا نام ہے، عباس نہج البلاغہ کے ایک ورق کا نام ہے، میسم تمار نہج البلاغہ کے ایک ورق کا نام ہے۔ جناب زینب نے خطبہ دینا شروع کیا، اے یزید، اگر اسلام کے بچانے کا سوال نہ ہوتا تو میری جیسی حسب نسب کی ملکہ تیرے جیسے بے حسب آدمی سے گفتگو کو لائق نہیں سمجھتی تھی۔ تیری حیثیت میری نظر میں اس گھورے پہ اگی ہوئی گھاس سے زیادہ نہیں ہے جسے چند نجس جانور چرتے رہتے ہیں۔ تجھے اپنے بڑوں پہ بڑا ناز ہے، جلد ہی تو بھی اپنے سگوں کے پاس پہنچ جائے گا۔ اس جگہ سگوں کو فارسی میں سمجھیے، سلوات بھیجے محمد والے محمد، جلد ہی تو بھی اپنے سگوں کے پاس۔ آپ یہ سوچئے، اس سگوں کو سننے کے بعد یزید تو بھونکنے لگا ہوگا، سلوات بھیجے محمد والے محمد پر، جلد ہی تو اپنے سگوں کے پاس پہنچ۔ اے یزید، تو ہمارے سوالوں کا جواب کیوں نہیں دیتا؟ تیری حیثیت تو اس پگلی عورت کی طرح سے ہو گئی ہے جو اپنے اون کے گولے کو خود ہی الجھاتی رہتی ہے۔
سلجھانے کی صلاحیت کھو بیٹھتی ہے. یہ شہزادی کا خطبہ کیا فصاحتیں ہیں, کیا بلاغتیں ہیں. بس لیکن دربار شام سے بازار شام تک جناب زینب کے سات جملے اس خطبے کے علاوہ ہیں, جسے نثر کا مرثیہ کہہ لیجئے, جسے بین کا فقرہ کہہ لیجئے. پہلا جملہ ہے, سات جملے ہیں. اماں اماں تیری بیٹی کا استقبال کا یہ عالم کہ مرد بازار میں پتھر لیے ہوئے, عورت بالائے خانہ صدقے کی کھجوریں لیے ہوئے. ایک جملہ. دوسرا جملہ, اماں کہاں شرابی کا دربار, کہاں وارث تطہیر. تیسرا جملہ, جس دربار میں یزید بیٹھا تھا اس دربار کے باہر ہم 72 گھنٹے تک کھڑے رہے. تیسرا جملہ. چھوٹے چھوٹے, میرے پاس وقت نہیں ہے اس لیے میں مسائل کو جملوں میں سمیٹ رہا ہوں, جملوں میں سمیٹ رہا ہوں. چوتھا جملہ, اب ماں خود یزید کی زوجہ ہند نے ہمارا استقبال یہ کہہ کے کیا تھا کہ آپ مدینے کی رہنے والی ہیں. پانچواں جملہ اور سنیں گے. اماں یہ بی بی زہرا کی قبر پہ جا کے بیان ہے یہ. اماں جس ہند کو ہم نے چادر سکھائی تھی, پردہ سکھایا تھا, وہ سر سے پیر تک چادر میں لپٹی ہوئی تھی, اور جس گھر سے پردہ چلا اس گھر کی بیویاں بے مکنا و چادر. چھٹا جملہ, اماں یہودی اور عیسائی اور جاسلیخ جیسے لوگ کہتے تھے کہ ہم نسل داؤد کے بھی ایک شخص کی خاک کو اپنے سر پہ رکھتے ہیں, اور تو محمد کی نواسی کو بے مخنا چادر اپنے دربار میں رسوا کر رہا ہے. اماں ایک اور جملہ عجیب و غریب ہے صاحب. اماں ہم بے مخنو چادر دربار میں کھڑے رہتے تھے اور یزید شطرنج کھیلتا تھا. بس ارباب عزا شہزادی زینب, مصائب ختم ہیں جناب زینب کے اوپر. یہ سات جملے ہیں بکھرے بکھرے, وقت نہیں ہے جو میں ترتیب سے پڑھتا, اور اس کے بعد میں ایک مرثیہ ملتا ہے جس کا ترجمہ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. بس اور اسی پہ ختم ہے مجلس. شہزادی آپ کا پرسہ قبول کریں, آپ کی حاضری قبول کریں. دن بھر یہ بھی ایک بہت بڑا معجزہ ہے کہ ایک بی بی کی عظمت پر صبح سے شام تک پانچ مجلسیں, پانچ پانچ گھنٹے تک آپ نے سنا اور ان کے بیچ میں اشعار بھی سنے. کون ہے کہ ایک کردار کے اوپر دن بھر ایک ہی مجمع اس طریقے سے سنتا رہے, خطابت کا سلسلہ جاری رہے. ارباب عزا بس ایک مرثیے کا ایک جملہ, بس دو مرثیے جناب زینب کے, ایک مطلب اور پیش کرتا ہوں میں. بس بلکہ یوں جوڑ دیتا ہوں کہ تھوڑا کربلا اور مدینہ. کربلا میں ایک مرثیہ, فیا غیونی اس کبھی علی بنی بنت النبی, اے میری آنکھوں رو محمد کی بیٹی کے بیٹے کے اوپر. اسی مرثیے کا, یہ دو دو مصرے کے مرثیے ہوتے تھے نوحے کی شکل میں جناب زینب کا. آگے کا جو ٹکڑا ہے وہ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. وائے ہو یہ دنیا تیرے اوپر, افسوس ہے یہ دنیا تیرے اوپر, خاک ہے یہ دنیا تیرے اوپر کہ تو میرے بھائی کے سر کی قیمت میں مانگی گئی. یہ کربلا. اور آپ سنیں گے, آپ ابھی مولانا سے آپ رخصت,
سن رہے تھے کہ جس وقت امام حسین چلنے لگے ہیں تو بی بی زینب کو بلا کے وصیتیں اور نصیحتیں. بس میں تو اب ٹکڑوں کو پڑھنے کی میرے پاس سکت نہیں بچی, اور یقین جانیے میں بھی کل سے بی بی زینب کے اوپر رات پہلے ایک پورا مسالمہ ٹائپ سے تھا. رائبریلی میں آپ سب سے رابطے میں بھی تھے, ساری رات ہم وہاں جشنیا جو بھی تھا سلسلہ پڑھتے رہے اہل بیت کی فضائل, اور اس کے بعد دن میں مجالس کا سلسلہ, اور اب یہ اب سکت بھی نہیں بچی. مگر ایک جملے کا ایک انداز بس آپ یہ دیکھ لیجئے, اہل بیت کے یہاں بہت ساری چیزیں صرف اور صرف احساس کے اوپر یا اس مجموعی طور پر جو منظر ہے اس کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہیں. آپ تھوڑا سا میری طرف دیکھنے کی توجہ فرمائیں تو میں آپ کے سامنے بات کروں. عاشور کے دن جناب زینب کہتی ہیں, جناب فضا کہتی ہیں کہ دو رخصتیاں ہیں امام حسین کی. ایک رخصتی وہ جسے میر انیس نے لکھا, مرزا دبیر نے لکھا کہ سات بہنوں کے بیچ سے حسین نکل کے آئے. زینب تم پہ میرا آخری سلام, رقیہ تم پہ میرا آخری سلام, ام کلثوم تم پہ میرا آخری سلام, سات بہنوں کے بیچ سے. فضا کہتی ہیں کہ اس سے پہلے حسین ایک بوسیدہ سا خیمہ تھا, اس کے اندر کوئی گیا نہیں جو یہ بتائے کہ حسین نے زینب سے کیا کہا, زینب نے حسین سے کیا کہا. میں پیچھے پیچھے ماں بن کے خادمہ بن کے گئی, مجھے نہیں پتا کہ حسین نے اس رخصت میں زینب سے کیا کہا, زینب نے حسین سے اس رخصت میں حسین سے کیا کہا. بس منظر ایسا تھا کہ جس کو دیکھ کے میں چکر کھا کے زمین پہ گر پڑی. وہ کیسا منظر تھا؟ کا منظر ایسا تھا کہ جب اس خیمے میں بھائی بہن جا رہے تھے تو حسین آگے آگے تھے, زینب پیچھے پیچھے, مگر جب نکلے ہیں تو زینب آگے آگے, حسین پیچھے پیچھے. بس ارباب اعظم حسین پوچھ رہے تھے, بہن دیکھوں قیادت کیسے کرو گی. ایک منظر شام کا اور, جب سب ہو گیا سارا خطاب ہو گیا تو جناب زینب نے جس وقت پوچھا ہے کہ میرے بھائی کا قاتل کون ہے, یزید نے کہا میں نے نہیں قتل کیا, عمر سعد نے اور شمر ابن ذوالجوشن نے قتل کیا. یہ سمجھ لیجئے, بس یہیں سے میں چاہتا ہوں مصائب میں بھی پیغام جاتا رہے. یہ زینب کی حکمت عملی تھی جس نے اپنی مظلومیت سے یزید کو اس کے دربار میں بے نقاب کر دیا. جب انسان کسی کے قتل سے دامن کھینچنے لگے تو سمجھ لیا وہ اقبالیہ مجرم ہے. وہ دوسرے کو کہہ رہا ہے مگر وہ اسے جسے اپنے طور پہ فخر محسوس کرتا تھا وہ آج جرم ماننے پہ مجبور ہو گیا. جس وقت یزید نے کہا کہ میں نے نہیں قتل کیا, شمر اور ابن سعد نے قتل کیا, زینب نے کربلا کی طرف رخ کر کے کہا بھیا تیرے قاتل کو اس کے دربار میں بے نقاب کر دیا, اب یہیں سے تیری عزا کا سلسلہ شروع ہو جائے گا. یہ زینب کا سیاسی شعور تھا. ہاں یہ الگ مسئلہ ہے کہ اگر شمر نے اور عمر سعد نے ہی قتل کیا, یزید کی یہ پالیسی اگر یہ کامیاب بھی ہو جائے تو زینب پوچھیں گی کہ وہ خنجر کہاں سے گیا تھا, وہ بیعت کہاں سے گئی تھی, وہ انٹینشن کیا تھا, وہ کس کے تنخواہ دار تھے. اور آج وہی ایک مشن ہے جو بنو امیہ کے کارندے لے کے بڑھتے ہیں. یزید تو شام میں بیٹھا تھا, اس نے کیا کیا؟ لیکن یاد رکھیے گا شمر کے ہاتھ میں خنجر یزید کا تھا, اس لیے یزید پہ بھی لعنت شمر پہ بھی لعنت. اب ایک مصائب کی منزل آخری بار, میں نے تینوں مرحلے آپ کے جناب زینب کے انداز کے کہ قیادت کیسے شروع ہوئی. اب جب پہنچی ہیں اپنی ماں کی لحد پہ تو ماں کی لحد پہ ایسے خود کو گرایا جیسے عباس نے ترائی پہ اپنے آپ کو گرایا تھا. کیوں؟ اس لیے کہ دریا کی ترائی پہ جب عباس گرے تھے تو ہاتھ کٹے ہوئے تھے, ماں کی لحد پہ جب زینب گری ہے تو ہاتھ اس قدر بدنے کے بعد بے جان ہو چکے تھے کہ ماں کی لحد پہ جب گری ہیں تو ایک مرثیہ کا اماں پچھتائے گی وہ مصیبت جو تیری زینب پہ نہ ٹوٹی. الشام الشام